میرے بھائی کو والدہ کی قبر پر جا کر بہت سکون ملتا ہے، اس لیے وہ زیادہ وقت وہاں جا کر بیٹھا رہتا ہے. اس دوران وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے. کیا اس کا یہ عمل درست ہے؟ کیا قبرستان میں قرآن خوانی کروانا درست ہے؟ اب یہ نئی بات آ گئی بھائی. ایک تو یہ کہ خود بیٹھ کے چلیے آپ نے وہاں قرآن مجید کی کچھ سورتیں تلاوت کر لی، ایک یہ کہ وہاں قرآن خوانی کروائی جائے، اس کی کوئی گنجائش نہیں. صحابہ میں سے، اولیاء اللہ میں سے، بزرگوں میں سے کبھی کوئی کسی کی قبر پہ جا کے قرآن خوانی نہیں کروایا کرتا، کسی طرف سے کوئی جائز نہیں ہے.